आज मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जो कामयाब लोग हैं उनकी शादियाँ क्यों नहीं चलती हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी जो दोनों शादियाँ हैं वो कामयाब नहीं रही। किसी के सर्कमस्टांसेस ना दूसरे से अलग होते हैं, लेकिन एक चीज कॉमन होती है। इर्द गिर्द लोग, हर बंदा उस शख्स को अपनी जागीर समझ रहा होता है कि इमरान खान मेरा है, इमरान खान मेरा है। आप आज किसी से भी पूछ लें तो हर बंदा यही कहेगा कि ये लीडर मेरा है। क्योंकि आपको पता है मैं इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट भी हूँ, तो मेरी और भी ज़राए के जरिए भी हमें चीज़ें मालूम होती रहती हैं। खान फैमिली, पठान फैमिली से मेरा भी ताल्लुक है, तो मैं इस चीज को थोड़ा सा समझती हूँ, साइकोलॉजी को जरा डीप जाके। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज नबीहा एजाज खान एंड वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू माय पॉडकास्ट। तो जनाब, आज की हमारी फर्स्ट एपिसोड है। आज के बहुत ही खास मेहमान भी होंगे जिनसे मुलाकात भी आपकी करवाएंगे। तो अब आपसे मुलाकात मेरे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे चलती रहेगी, खास मेहमानों से नए नए टॉपिक्स उन्वान में आपके लिए लेकर आती रहूंगी। और उसका मकसद सिर्फ ये होगा कि कोई अच्छी बात मैं सीख सकूं, कोई अच्छी बात मैं अपने प्लेटफॉर्म से आप तक पहुंचा सकूं। ऐसे टॉपिक्स जो कि हमारी जिंदगी में, हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में हमें हेल्प आउट कर सकते हैं, हमें मदद कर सकते हैं, हमें एक बेहतर इंसान बना सकते हैं। अगर आपके भी दिल के करीब कोई टॉपिक हो, कोई खास मेहमान हो, कोई शख्सियत हो, तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें सब कुछ बता सकते हैं। तो आज का टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है कि जो कि सदियों से इस सोसाइटी का, हमारे मुआशरे का उन्वान बना रहा है, और वो है अज़दवाजी जिंदगी, मियाँ बीवी का रिश्ता। क्या ही बात है कि मियाँ बीवी का रिश्ता इस दुनिया में अल्लाह ताला ने पहला रिश्ता बनाया आदम और हवा का, और बहुत नाजुक डोर है, वी ऑल नो, और बहुत मजबूत भी है। लेकिन उसके बावजूद पेचीदगी, कशीदगी, कश्मकश का शिकार ये रिश्ता क्यों रहता है? कहाँ पे किससे गलतियां होती हैं, आज ये जानने की कोशिश करेंगे। और अगर उन गलतियों को हाईलाइट करके हम अपने में कोई सुधार पैदा कर सकते हैं, अगर हम कुछ सीख सकते हैं, तो आई थिंक क्या ही बात होगी। हमारे जो मेहमान है वो तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बहुत ही फेमस नोन साइकोलॉजिस्ट है। कौन इनको नहीं जानता? डॉक्टर नबीहा अली खान आज हमारे पॉडकास्ट की पहली मेहमान है। फर्स्ट ऑफ ऑल डॉक्टर नबीहा, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया और हमारे शो के लिए टाइम निकाला। माय प्लेजर। आपका नाम लेते हुए तो मुझे खुद अपना ख्याल आ जाता है। आपका और मेरा नाम सेम। बिल्कुल बिल्कुल। तो डॉक्टर नबीहा, पहला सवाल आज के पॉडकास्ट में हमारे ऑडियंस के लिए और मेरे लिए, जो कि मैं जानना चाह रही थी कि आप इस पे बात करें। हमने बहुत बात की है कि खुशगवार शादी के जो हैं वो राज क्या हैं। आज मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जो कामयाब लोग हैं उनकी शादियाँ क्यों नहीं चलती हैं। बात कर लेते हैं इमरान खान की ही। पहली उनकी शादी हुई जमाइमा गोल्डस्मिथ, स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड, स्ट्रॉन्ग फैमिली। इमरान खान खुद क्रिकेट में सुपरस्टार, पॉलिटिकल करियर तो उनका खैर काफ़ी देर बाद बना, लेकिन उसके बावजूद उनकी जो दोनों शादियाँ हैं वो कामयाब नहीं रही। और जो तीसरी शादी है, अगर मैं कहूँगी, वो चुंबक की तरह अभी हो रही है, डगमगा रही है, इधर उधर जा रही है। तो क्या वजह है कि कामयाब लोगों की शादियाँ नहीं चलती? नबीहा, आपका बहुत बड़ा सवाल है और इसका बड़ी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी से मैं जवाब दूंगी, क्योंकि जाहिर है हमारे देखने सुनने वाले फॉलोअर्स जो हैं वो इस चीज़ को फॉलो करते हैं। देखिए, आपने बहुत बड़ा सवाल किया कि फेमस लोग जो बहुत ज़्यादा जो है जिनकी फॉलोइंग होती है, उनकी शादियाँ क्यों नहीं चल पाती। अक्सर औकात सबसे बड़ी मिसाल आपने इमरान खान की दी है। देखिए, हर किसी के सर्कमस्टांसेस ना दूसरे से अलग होते हैं, लेकिन एक चीज़ कॉमन होती है। जब आप मशहूर होते हैं ना, तो आप एक पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाते हैं। लोगों की नज़र आपकी निजी ज़िंदगी से लेकर आपकी तमाम तर प्रोफेशनल ज़िंदगी, आपकी पर्सनल ज़िंदगी, तमाम तर हालात पे और वक्त वक्त की चीज़ पर, वक्त वक्त की बात पर होती है। कुछ लोग आपको बहुत पसंद करते हैं और कुछ लोग आपको नेगेटिव तरीके से भी देखते हैं। जैसे कि आप मशहूर होते हैं, कहते हैं कि शोहरत जो है वो दुश्मन लेकर आती है। अब ये जो दुश्मन होते हैं ना, कि ताक लगाकर बैठे होते हैं, हमेशा जो बड़े लोग होते हैं, मशहूर लोग होते हैं, उनकी शादी तोड़ने में किसी तीसरे का हाथ होता है। उनकी अपनी जो है वो इतनी शायद वो एग्रेसिवनेस या सारी बिहेवियर्स मैटर नहीं करते, क्योंकि ये तो वो ह्यूमन बीइंग है ना, एक इंसान है, उसका बिहेवियर है, मुख्तलिफ किस्म के एटीट्यूड लेवल है, तो वो साथ साथ चलता रहता है। हर शख्स गुस्सा भी करता है, हर शख्स जो है वो अपनी बढ़ाई बयान करने की कोशिश भी करता है। और ये जो मशहूर लोग होते हैं ना, उनकी कैपेसिटी जो है वो बहुत ज्यादा होती है, माइंड कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है, उनका सोशल सर्कल बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस जो है वो उनकी जिंदगी में बहुत ज्यादा आ जाती है।
اکثر اوقات کیا ہوتا ہے کہ جو ان کی چاہنے والے ہوتے ہیں، فالوورز ہوتے ہیں، یا جیسے آپ عمران خان کی بات کر لیں تو پارٹی کے اور بہت سارے لوگ ہیں ارد گرد ہیں، لوگ ہر بندہ اس شخص کو اپنی جاگیر سمجھ رہا ہوتا ہے کہ عمران خان میرا ہے، عمران خان میرا ہے. آپ آج کسی سے بھی پوچھ لیں تو ہر بندہ یہی کہے گا کہ یہ لیڈر میرا ہے اور میں لیڈر کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہوں. اچھا، جو جان دینے کے لیے تیار ہے وہ پہلے آپ کو اس چیز میں دیکھے گا بھی تو صحیح نا، اور وہ آپ سے جو ہے وہ پوچھے گا بھی، اور آپ کو سمجھے گا بھی کہ یہ شخص جو ہے وہ صرف میرا ہی رہے. اس لیے شادی توڑنے کی کچھ کوششیں کی جاتی ہیں. جمائمہ کے ساتھ جو خان صاحب کی شادی ٹوٹی، اس کے پیچھے بھی تھرڈ پارٹی تھی، کیونکہ ان دنوں ان کا جو ہے وہ پلان تھا سیاست میں آنے کا، اور جمائمہ ان کو سپورٹ بھی کر رہی تھی. اور کیونکہ جمائمہ گولڈ سمتھ آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا نام تھا اور نام ہے اب بھی، تو ان کی شادی توڑنے میں بھی تھرڈ پارٹی تھی. یہ جو لوگ جانتے ہیں وہ اس چیز سے جو ہے وہ میری ایگری کریں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے میں انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بھی ہوں، تو میری اور بھی ذرائع کے ذریعے بھی ہمیں چیزیں معلوم ہوتی رہتی ہیں. سائیکولوجیکلی اگر خان صاحب کی شادی نہیں چل سکی تو اس میں خان صاحب کی آڑے کوئی نہیں تھا، وہ خود تھے اور وہ خود ہیں. کیونکہ خان صاحب نے ایک، آپ اسے کوالٹی کہہ لیں یا ڈس ایڈوانٹیج کہہ لیں ان کا، یا آپ یہ کہہ لیں کہ وہ کسی کی بات کو پریفرنس نہیں دیتے، ان کی اپنی بات معنی رکھتی ہے. وہ جب بات کر رہے ہوتے ہیں اور کوئی ان کی بات نہ سنے تو وہ انٹرپٹ بھی کر دیتے ہیں، وہ اپنی بات وہیں روک کے اس بندے کو دیکھ لیتے ہیں کہ میری بات غور سے نہیں سن رہا. اسی طرح بیوی سے ایکسپیکٹیشنز کا معاملہ ہے. جب آپ بیوی سے ایکسپیکٹیشن بڑھا لیتے ہیں، اور جو ایک خان فیملی، پٹھان فیملی سے میرا بھی تعلق ہے، تو میں اس چیز کو تھوڑا سا سمجھتی ہوں، سائیکالوجی کو ذرا ڈیپ جا کے، کہ ہم پٹھانوں میں جو ہے وہ ایک چیز ہوتی ہے اور وہ ہوتی ہے عزت. صحیح، ہم عزت پہ سمجھوتا نہیں کرتے. عورت ہے، مرد ہے، کوئی بھی ہے، عزت پہ سمجھوتا نہیں ہوتا. اور ہمارے اپنے اصول ہیں، اپنے ضابطے ہیں، قواعد ہیں، ان کے مطابق جو بندہ نہیں چلتا نا، ہم اس کے ساتھ نہیں چلتے. اچھا، ایکسپیکٹیشنز کی آپ نے بات کی. خواتین کو بڑی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں شوہروں سے، تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے کہ رہا وہ ان ایکسپیکٹیشنز پر پورا نہ اتر پائے ہوں. اچھا، دوسری ایک بات اکثر ہم نے سنا ہے، آپ بھی اس بات کو سمجھتے ہوں گے، اگر پیسہ ہو، شہرت ہو، اسٹیٹس ہو، پاور ہو، تو پھر شادی کیوں نہ چلے. تو ایسے بھی اگزامپل ہمارے پاس موجود ہیں، ہماری سوسائٹی میں بھی ہوں گی. بل گیٹس کی بات کر لیتے ہیں کہ کیا ایسی وجہ ہو گئی کہ بل گیٹس کی بیوی ان کو چھوڑ کر چلی گئی. سو ایسی ایگزامپلز بھی ہیں. تو کیا وجہ بنی ہوگی آپ کے خیال میں، یا کیا ایسی شادیاں جن، اگر ہم پاور کپلز کی بات کرتے ہیں، وہ کیوں نہیں چل پاتے ہیں؟ خان صاحب کا ذکر کیا، عامر خان کی مثال لے لیتے ہیں ہم اپنے نیبرہڈ کنٹری سے. ان کا ریسنٹ انٹرویو بہت وائرل ہوا جس میں آلموسٹ ہی کرائیڈ، اور ان کو ریئلائز ہوا اپنی غلطیوں کا کہ میں اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے پایا، اور میں اپنے سیٹ کے لوگوں کا مجھے معلوم تھا، لیکن میرے بچے مجھ سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، جو ٹائم ریکوائر کر رہے ہیں، میں ان کو وہ نہیں کر پایا. تو پھر کیا فائدہ کہ آپ ون ڈے بیٹھے ہیں اور سب کچھ ہونے کے باوجود یو آر ناٹ ود یور فیملی. دیکھیں، آپ نے خود ہی سوال کیا اور خود ہی جواب بھی دے دیا. یہ جو بہت مشہور لوگ ہوتے ہیں یا بہت پیسے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ یا تو اپنے کام کو ٹائم دے سکتے ہیں یا اپنی فیملی کو جو ہے وہ سپورٹ کر سکتے ہیں. ٹائم سب سے بڑی چیز ہے، دنیا کی قیمتی ترین چیز اگر ہمارے پاس کوئی ہے تو وہ ہمارا وقت ہے. آپ یہاں بیٹھی ہیں، آپ کا وقت قیمتی ہے. میں یہاں بیٹھی ہوں، میرا وقت قیمتی ہے. ٹائم از منی. ایک ایک لمحہ جو ہے وہ پیسہ بناتا ہے. ایک ایک لمحہ اگر آپ اپنا زندگی کا ضائع کر رہے ہیں تو آپ ڈسٹرائے ہو رہے ہیں، آپ ختم ہو رہے ہیں. لوگ پیسہ کمانے کے چکر میں فیملی کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں. ایک عورت جو ہوتی ہے نا، اسے پیسے سے کوئی کنسرن نہیں ہوتا، وہ بل گیٹس کو بھی چھوڑ دیتی ہے. پیسہ میٹر نہیں کرتا، محبت میٹر کرتی ہے، احساس میٹر کرتا ہے. میٹر کیا کرتا ہے کہ آپ اپنی بیوی کو وقت کتنا دے رہے ہیں، آپ اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ ایموشنلی اٹیچ کتنا ہے، سوشلی آپ کتنی اچھی ہیں، ڈزنٹ میٹر. یہ سب مرد سن لیں، یہ گڈ بتا دی ہے ڈاکٹر نبیہہ نے کہ وقت جو ہے وہ آپ نے دینا ہے اپنی فیملی کو. بالکل. اگر آپ وقت نہیں دیں گے نا تو آپ کو پیسہ بھی مل جائے گا، امپائر بھی کھڑا کر لیں گے، دنیا کے امیر ترین شخص بھی بن جائیں گے، لیکن نہ تو آپ اچھے شوہر بن پائیں گے، نہ آپ اچھے باپ بن پائیں گے. اور اگر آپ اچھے شوہر نہیں بن پائیں گے، اچھے باپ نہیں بن پائیں گے، تو یہ ریگریٹ آپ کو بے تحاشا پیسہ ہونے کے باوجود بھی جینے نہیں دے گا. آپ کی زندگی مشکل ہو جائے گی اس مرد کی کہ جس نے اپنی بیوی کو اس وقت میں وقت نہیں دیا ہوگا جب اسے وقت ریکوائرڈ ہوگا. ہم کیا کرتے ہیں، جب پیسہ آ جاتا ہے، امپائر کھڑا ہو جاتا ہے، انسان بوڑھا ہونے لگتا ہے، تو تب اپنے بچوں کے ساتھ کنیکشن جو ہے وہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ کنیکشن جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. صورتحال کیا بنتی ہے کہ اس وقت تک بیوی اور بچے آپ کو چھوڑ چکے ہوتے ہیں، ایموشنلی آپ کے جو ایک ایموشنز آپ کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں اس سے نکل چکے ہوتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ اٹیچمنٹ ختم کر چکے ہوتے ہیں.
آپ اس وقت میں اٹیچمنٹ بنانے کی کوشش کرتے ہو جس وقت وہ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر بل گیٹس کی بیوی بھی چلی جاتی ہے, پھر عامر خان کی بیوی بھی چلی جاتی ہے, پھر جو ہے وہ ایشوریہ رائے جیسی خوبصورت اور حسین خاتون بھی جو ہے وہ اکیلی رہ جاتی ہے. اکیلی رہ جاتی ہے. دیکھیں یہ ساری ایموشنز کی گیم ہے.